اور میرے عظیم لیڈر علامہ زیار من فروخی آج رمضان المبارک کو شہید ہوئے قوم زیار من فروخی جو مشن حق نواز کو لے کر سمندری سے اٹھا پنجاب خیبر پختونخوا پشاور بلوچستان سرحد سندھ پار کرتے ہوئے تیرے پورے پاکستان کے چپے چپے کے کونے کونے میں گلی گلی میں مشن حق نواز کو بلند کیا صحابہ کا دفاع کیا پابندی آئی توڑ گیا جیل آئی عبور کر گیا ہاں ہتھکڑیاں آئی عبور کر گیا بیریاں سے نہیں عبور کر گیا خون بہا عبور کر گیا خون کی ندیاں بہا گیا لیکن وہ صحابہ کا سچا حکمدار تھا پاکستان سے چلا وہ پوری دنیا میں پھیل گیا 45 ملکوں نے اس نے حق نواز کے مشن کو پھیلایا صحابہ چوکیداری کی صحابہ کا دفاع کیا کیوں وہ صحابہ کا دفاع اس لیے کرتا تھا وہ صحابہ کا سچا مرید تھا صحابہ کا سچا نوکر تھا کیونکہ صحابہ نے پیغمبر سے وفا کی وہ صحابہ سے وفا کرتا رہا صحابہ پیغمبر کی دلیل پہ مارے گئے وہ صحابہ کی دلیل پہ مارا گیا صحابہ پیغمبر کے چوکیدار تھے وہ صحابہ کا چوکیدار تھا صحابہ پیغمبر کے لیے ابلتے کڑھوں میں کود گئے وہ صحابہ پیغمبر کے لیے بہتے انگاروں سے لٹ گئے صحابہ کے پیغمبر کے لیے چمڑی ادھیڑ دی گئی صحابہ نے پیغمبر کا ساتھ نہیں چھوڑا صحابہ کو بہتے انگاروں سے لٹایا صحابہ نے پیغمبر کا ساتھ نہیں چھوڑا مکہ چھڑا دیا صحابہ نے مکہ چھوڑ دیا پیغمبر کا ساتھ نہیں چھوڑا صحابہ نے گھر چھوڑ دیا پیغمبر کو نہیں چھوڑا صحابہ نے مال چھوڑ دیا پیغمبر کو نہیں چھوڑا صحابہ نے اولاد چھوڑ دی پیغمبر کو نہیں چھوڑا صحابہ نے والدین چھوڑ دیے پیغمبر کو نہیں چھوڑا صحابہ نے رشتے دار چھوڑ دیے پیغمبر کو نہیں چھوڑا صحابہ نے مال چھوڑ دیا پیغمبر کو نہیں چھوڑا صحابہ بہتے انگاروں سے لٹ گئے پیغمبر کو نہیں چھوڑا بلکہ کڑھوں میں کود گئے پیغمبر کو نہیں چھوڑا سولی پہ لٹک گئے پیغمبر کو نہیں چھوڑا آنکھیں نکال دی گئی پیغمبر کو نہیں چھوڑا ٹکڑے ہو گئے پیغمبر کو نہیں چھوڑا بچے چھن گئے پیغمبر کو نہیں چھوڑا بیوی چھن گئی پیغمبر کو نہیں چھوڑا وطن چھوڑ دیا پیغمبر کو نہیں چھوڑا ہریلیاں چھوڑ دی پیغمبر کو نہیں چھوڑا بازار چھوڑ دیے پیغمبر کو نہیں چھوڑا شہر چھوڑ دیے پیغمبر کو نہیں چھوڑا ریاست چھوڑ دی پیغمبر کو نہیں چھوڑا ملک چھوڑ دیا پیغمبر کو نہیں چھوڑا ہاں سب کچھ چھوڑ دیا پیغمبر کو نہیں چھوڑا اگر پیغمبر نے حکم کیا میدان بدر میں صحابہ اتر پڑے اگر پیغمبر نے حکم کیا مکہ چھوڑو صحابہ نے چھوڑ دیا پیغمبر نے حکم کیا صحابہ بدعان میں سب کچھ چھوڑ کے گئے پیغمبر کی دلیل سے چوکیدار بن گئے پیغمبر کے دروازے پہ نوکر بن گئے چوکیدار بن گئے جو قربانی دی ہوئی جیسے چلے گئے دیکھ نہیں کیا ابلتے کڑھوں میں گر گئے اپنے سب کچھ قربان کر گئے بچے یتیم کرا گئے بیویاں بیوہ کرا گئے بلکہ اپنی جان اللہ کے حوالے کر دی پیغمبر کا دفاع نہیں چھوڑا پیغمبر کا ساتھ نہیں چھوڑا صحابہ کا نوکر پیغمبر کا عاشق صحابہ کا عاشق اہدیت کا عاشق میدان کاروبار میں آیا صحابہ کا دفاع کرتے ہوئے سب کچھ برداشت کر گیا بیڑیاں آئی قبول کر گیا اب کڑی گئی سہن لی جیل آئی عبور کر لی خون آیا ندیاں بہا دی مرد کلندر نے صحابہ دفاع میں سب کچھ قربان کر کے جیلوں کو آباد کیا زندانوں کو آباد کیا آپ تیرے پاکستان کے سکتے سکتے کونے کونے صحابہ کا دفاع کیا جس نے حق نواز کو عام کیا وہ زندانوں میں گیا جس نے صحابہ کی فکر وہ سب کچھ بھول گیا تھا صحابہ کے لیے بچے بھول گیا صحابہ کے لیے بیوی بھول گیا صحابہ کے لیے دنیا کی لگتے بھول گیا صحابہ کے لیے سب کچھ کھو گیا صحابہ کے لیے اس نے چوکوں سے چوراہوں سے گلیوں میں کوچوں میں بازاروں میں حتیٰ کے زندانوں میں عقوبت خانوں میں اس نے صحابہ دفاع کے صحابہ کی عزت کے عظمت کے رشت کے شان کے آن کے عظمت کے نعرے لگائے حتیٰ کے صحابہ کے اس عشق میں وہ اپنی جان بھی دے گیا آج رمضان المبارک کو یہ صحابہ کا محب اہل بیت کا محب صحابہ کا نوکر جس طرح عثمان دنیا سے رخصت ہوئے روزے دار تھے ساری دنیا میں کی اب ساری جنت میں کی ہاں ہاں حسین کا نوکر جب دنیا سے اٹھا ساری دنیا میں کی